بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کہتے ہیں کہ پرانے وقتوں کی بات ہے کہ ایک غریب شخص کام کاج کی تلاش میں مختلف شہروں کی خاک چھانتا رہا، مگر اسے کوئی کام نہ مل سکا. تھک ہار کر وہ چرچ میں چلا گیا اور اونچی آواز میں کہنے لگا کہ اے خداوندہ، تو مجھے کب تک غریب رکھے گا؟ پادری نے جب یہ الفاظ سنے تو اس شخص کو ڈانٹا کہ ایسے دعا نہیں کرتے. وہ غریب شخص کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، پھر آپ ہی مجھے کوئی کام دے دیں تاکہ میں یہ دوبارہ الفاظ دہرا نہ سکوں. پادری کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، مجھے اس چرچ کے لیے ایک کاتب کی ضرورت ہے جو یہاں آنے جانے والوں کے علاوہ چرچ کے اخراجات کا بھی حساب لکھا کرے. تم یہ کام سنبھال لو، مہینے کے $50 کے علاوہ کھانا پینا اور رہائش بھی میرے ذمہ ہوگی تمہاری. اس شخص نے فوراً حامی بھر لی. پادری نے اسے کھاتا رجسٹر اور قلم دے دیا اور یوں وہ شخص چرچ کا کاتب بن گیا. وہ روزانہ پادری کو ہر چیز کے متعلق تفصیل سے بتاتا رہتا تھا. جب اسے کام کرتے ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا تو پادری نے کہا کہ ذرا اپنا حساب کتاب لکھنے والا رجسٹر تو لے کر آؤ تاکہ اس ہفتے کی آمدن اور اخراجات کا موازنہ کیا جا سکے. وہ شخص کہنے لگا کہ جناب، مجھے تو لکھنا پڑھنا ہی نہیں آتا، میں تو زبانی ہر چیز کا حساب رکھتا ہوں. پادری نے کہا کہ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ تم لکھ پڑھ نہیں سکتے؟ مجھے تو ایسے شخص کی ضرورت تھی جو پڑھا لکھا ہو. تم میری طرف سے یہ $50 لو اور جاؤ جا کر کوئی اور دوسرا کام تلاش کرو. وہ شخص $50 لے کر جب چرچ سے باہر نکلا تو اس نے دیکھا کہ دو لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے. ایک شخص دوسرے کو کہہ رہا تھا کہ میں نے تمہیں $50 قرض دیے ہیں، اب تم ان سے کوئی تجارت کا کام کرو، اپنا نفع حاصل کرو اور بعد میں مجھے میری اصل رقم لوٹا دو. اس شخص نے جب یہ گفتگو سنی تو سوچنے لگا کہ $50 تو میرے پاس بھی ہیں، مجھے بھی تجارت کر کے دیکھنی چاہیے. وہ گیا اور بازار میں اچھی طرح گھوم پھر کر دیکھا تو اس نے دیکھا کہ اس شہر کے امیر لوگ ٹماٹر سے روٹی کھاتے ہیں، مگر عجیب بات یہ ہے کہ ٹماٹر وہاں اگتا ہی نہیں ہے. دور دراز کے علاقوں سے جب ٹماٹر آتا تو طویل سفر اور گرم موسم کے باعث رستے میں خراب بھی ہو جاتا تھا. اس وجہ سے اس کام میں سرمایہ اور وقت کے خسارے کے پیش نظر بس دو تین تاجر ہی یہ کام کرتے تھے، یعنی ٹماٹر لے کر آتے تھے اور وہ منہ مانگے دام بھی وصول کرتے تھے. اس شخص نے دور دراز کے علاقوں سے ٹماٹر کو یہاں لا کر فروخت کرنے کا ارادہ بنا لیا. وہ پہلے بھی مختلف شہروں کا سفر کرتا رہتا تھا، اسے پتا تھا کہ کہاں پر ٹماٹر سستا اور کثرت سے پایا جاتا ہے. وہ سیدھا وہیں گیا اور ٹماٹر وہیں سے اٹھا کر اور خرید کر لے آیا اور بہت کم منافع کے ساتھ انہیں فروخت کرنا شروع کیا. تو پہلے ہی دن بہت سارے ٹماٹر اس کے ہاتھوں ہی ہاتھ بک گئے اور اسے اچھا خاصا منافع بھی حاصل ہوا. اسے یہ کام بہت پسند آ گیا اور پھر کرتے کرتے ایک دن وہ اس علاقے کا بڑا تاجر بن گیا. اس نے اپنے کام کاج میں ہاتھ بٹانے کے لیے نوکر بھی رکھ لیے. ایک مرتبہ وہ سفر کرتے ہوئے کسی ایسی جگہ پر گیا جہاں ہسپانوی زبان بولی جاتی تھی، جس سے وہ نااہل تھا. وہ ایک ریسٹورینٹ میں کھانا کھانے گیا تو اسے کھانوں کے نام پلے ہی نہیں پڑ رہے تھے. اس نے اپنے نوکر کو بلا کر کہا کہ ذرا ان کھانوں کے نام تو سمجھ کر مجھے بتاؤ کہ کیا بتا رہا ہے یہ. نوکر نے بڑی حیرانگی سے کہا کہ جناب، آپ اتنے بڑے تاجر ہیں مگر آپ کو ہسپانوی زبان نہیں آتی. اس شخص نے کہا، اس لیے کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. تو نوکر نے کہا کہ جناب، آپ ان پڑھ ہو کر اتنے بڑے تاجر ہیں، تو سوچے اگر آپ دو چار جماعتیں پڑھ لیتے تو پتہ نہیں کتنے بڑے تاجر ہوتے اور آج نہ جانے کہاں ہوتے. تو اس شخص نے ہنستے ہوئے یہ جواب دیا، ہونا کہاں تھا، اگر دو چار جماعتیں پڑھ جاتا تو آج $50 ماہوار پر چرچ میں پادری کا کاتب ہوتا. تو دوستو، آج کی کہانی سے ہم نے یہ سبق سیکھا کہ پڑھائی بے شک اپنی جگہ ضروری ہے، لیکن انسان کو اپنی کمائی کرنے کے لیے اپنا دماغ استعمال کرنا ضروری ہے، جو کہ اس غریب تاجر نے اپنایا. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور ہاں، بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ اس سے میری آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے. جزاک اللہ خیرہ.